को चेयर पर्सन हैं और बहुत बड़ी खातून इंसानी हुकूक़ की अलमबरदार आसमा जहांगीर की साहिबजादी हैं, बहुत वोकल हैं और बहुत एक्टिव हैं अपनी वालदा की तरह। बात करेंगे मुनीज़, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया कैसे हैं? जी, थैंक यू। हमारी आप बहुत अच्छी कलीग हैं और इतनी पोजीशन पे आके देख को अच्छा लगता है हमें, बहुत अच्छा। आपको अल्लाह पाक मज़ीद तरक्की दे। शुक्रिया और जी। ये बताइएगा इस वक्त जो एक तो सबसे पहले बात करेंगे यूएस की जो स्टेट डिपार्टमेंट की एक रिपोर्ट आई थी पाकिस्तान के हवाले से, सब ने दबा दिया है उसे, स्पेशली पॉलिटिकली परसिक्यूशन, विक्टिमाइजेशन, उसके बारे में बताएं, स्पेशली जो पॉलिटिकल जो एक पार्टी है तहरीक इंसाफ, उसके हवाले से। सादिया बुखारी साहिबा भी मेरे साथ मौजूद हैं और काउंसिल मेंबर है, इलेक्टेड काउंसिल मेंबर हैं ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की। काफ़ी देर से मामलात को यहाँ पे इस्लामाबाद टेरिटरी में देख रही हैं। देखिए, यूएस की रिपोर्ट एक तरफ, हमें पता है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कितनी कदगनें लगी हुई हैं आज़ादी इज़हार राय के ऊपर। सिर्फ पीटीआई के ऊपर नहीं लगी हुई, बल्कि सहाफ़ियों के ऊपर भी लगी हुई हैं। और सियासी पार्टियों के तो फिर भी सीज़न होता है, कभी बोल सकते हैं, कभी नहीं बोल सकते, मगर सहाफ़ियों के ऊपर जो बंदिशें हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं और हर दौर के साथ हमने देखा है कि सख्तियाँ बढ़ती चली जा रही हैं। इस वक्त जो डेफेमेशन बिल पास करने की कोशिश की जा रही है पंजाब से, उसकी हम मज़म्मत करते हैं। मेरा ख़्याल है सादिया भी मेरे साथ बोलेंगी, उनसे आप पूछ लीजिएगा। उसकी हम मज़म्मत करते हैं। हम समझते हैं कि ये आज़ादी इज़हार राय पे ना सिर्फ एक अटैक है, बल्कि आपने जो राइट टू फेयर ट्रायल है हर शख्स का और एक बुनियादी असूल है, उसको भी आपने पामाल किया है इस बिल के ज़रिए। दूसरी तरफ ये जो डिजिटल राइट्स के अंदर तरमीम करने जा रहे हैं, हम ये समझते हैं कि जिस नज़रिए से जो रियासत है वो कदगने लगाना जा रही है, वो उसको हम मुस्तरद करते हैं। उनको चाहिए कि स्टेक होल्डर्स को बोर्ड पे लें और अगर उन्होंने कोई बंदिशें लगानी, बंदिशें तो मैं नहीं कहूँगी, कोई गाइडलाइंस देनी है तो वो स्टेक होल्डर्स के बगैर नहीं देनी चाहिए। और जो इस वक्त उन्होंने जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल पास कर चुके हैं, उसके तहत उन्होंने कहा था कि वो कमीशन बनाएंगे जर्नलिस्ट का। वो क्यों नहीं बनाया? हम उनसे पूछते हैं कि उनके अपने बिल के मुताबिक उन्होंने कमीशन बनाने का जो है वो वादा किया था, बिल के अंदर उसकी बाकायदा उन्होंने वो जगह रखी थी, तो वो अब तक क्यों नहीं बना? तो जो अब खुद बिल्स पास करती है हुकूमत, उसको नाफिज क्यों नहीं कर पाती? ये हमारा सवाल है उनसे। अच्छा, एक चीज़ हमने सुनी थी कि सोशल मीडिया के ऊपर कदगने लगा रहे हैं, कोई फायर वॉल बनने जा रही है, और जो चाइना से सैटेलाइट भिजवाया गया था स्पेस में, वो इसी सिलसिले की एक कड़ी है। तो इस मूव को गवर्नमेंट की कैसे देखती हैं, और ये जमहूरी पार्टियां हैं, इस किस्म की मूव्स करती हैं तो क्या मैसेज देती हैं? देखिए, जमहूरी पार्टीज़ तो हैं, मगर वो ख़ुद भी दबे लफ्ज़ों में हमें कह जाती हैं कि पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर जमहूरियत नहीं है, कि अभी भी आमरीत के साए मंडलाते हैं, अभी भी कंट्रोल किया जाता है उनको, गैर सियासी ताकतों जो हैं वो उनको कंट्रोल करते हैं। तो ये इस तरह के माहौल के अंदर मैं नहीं समझ सकती कि ना यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी स्ट्रेंथन होंगी, ना यहाँ पे सहाफ़ी स्ट्रेंथन होंगे, ना लोग अपनी बात कर पाएँगे। और जो ये चाह रहे हैं कि वो चाइना बना दें पाकिस्तान को, तो पाकिस्तान चाइना भी नहीं बन सकेगा, चूँकि पाकिस्तान इस तरह है नहीं, हमारी नौइयत ऐसी है नहीं। ना यहाँ पे हमने देखा है कि जब आमरीत रही है, सादिया गवाह हैं कि कितनी देर रही सादिया? जिस दिन मेरी वालदा कहती थी, जिस दिन आमिर आता था, पहले दिन से वो उसको मुसीबत पड़ी हुई होती थी और यहाँ पे लोग मुज़ाहरे कर रहे होते थे। तो आप पाकिस्तान के लोगों का नेचर समझें, आप इसके नेचर के अगेंस्ट नहीं जा सकते। अच्छा, आज जिस मकसद के लिए आप यहाँ पर आई थी, एहतजाज में शिरकत की है, आए रोज़ इस किस्म के वाक़यात जो हैं, तौहीन मज़हब, तौहीन रिसालत की चीज़ें आती हैं और बहुत नाजायज़ होता है पूरे पाकिस्तान में। कैसे देखती हैं इसके ऊपर कोई एचआरसीपी कुछ करेगा गवर्नमेंट के साथ मिलकर के इस किस्म की आए रोज़ जो वाक़यात हैं, इसकी रोकथाम को रोका जा सके? सादिया, वुड यू लाइक टू आंसर दैट? जी, मेरा ये ज़ाती तौर पे ख़्याल है कि ये जो मॉब लिंचिंग का एक शांति नगर से लेके सरगोदा तक का जो एक माहौल बन गया है कि जिसमें इल्ज़ाम लगाया जाता है और उसके बाद जौक दर जौक लोग पहुंचना शुरू हो जाते हैं और बग़ैर रूल ऑफ लॉ को अपहोल्ड किए वो फ़ैसला जो है वो अपने हाथ में ले लेते हैं। इसको रोकने के लिए सबसे पहले जो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल डुअलिटी है उसको ख़त्म करना पड़ेगा। एक तरफ आप कहते हैं कि तमाम शहरी जो हैं वो इन द आइज़ ऑफ लॉ इक्वल हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि जो माइनॉरिटी से कोई सिटीज़न है वो हेड ऑफ़ द स्टेट नहीं बन सकता।
تو جب تک آپ اس قسم کی جو کلونیل لاز اور ان کی وجہ سے جو لیگل لیکوناز ہیں جب تک آپ ان کو ریموو نہیں کریں گے تب تک وہ جو ایک حیثیت ہے ایک شہری کی دوسرے شہری کے برابر وہ نہیں آپ انشور کر پائیں ایچ آر سی پی کیا کرے گا اس بارے میں؟ کچھ مزید ریکمنڈیشنز گورنمنٹ کو ایچ دے آر گا؟ سی پی جو ہے وہ آلریڈی پریس ریلیز ہماری طرف سے شائع ہو چکی ہوئی ہے فیکٹ فائنڈنگ ہو چکی ہوئی ہے کیونکہ ایچ آر سی پی کا جو کام ہے اس میں ہم سب سے پہلے ایویڈنس کلیکٹ کرتے ہیں ایویڈنس کلیکٹ کرتے ہیں اس کے بعد فیکٹ فائنڈنگ مشن کے تھرو ہم رپورٹ فارمولیٹ کرتے ہیں اور پھر ہم پریس ریلیز جاری کرتے ہیں حکومت بھی جو ہے وہ ہمارے سے رپورٹس لیتی ہے اور صرف اس لیے لیتی ہے کیونکہ ان سو مینی ایئرز ہم نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم بغیر ایویڈنس کے بات نہیں کرتے اور ہم پوری طرح سے سرگودا کے واقعے کو جڑا والے کے واقعوں کو ہم کنڈیم کرتے ہیں اور یہ جو بات ہے کہ اریسٹ کر لیا جاتا ہے اور پھر جب عوام کا غم و غصہ کم ہوتا ہے تو پھر آہستہ آہستہ کر کے ایک ایک کر کے سب کو ریلیز کر دیا جاتا ہے اس کو میں پوری طرح سے کنڈیم کرتی ہوں اور میں ڈیمانڈ کرتی ہوں گورنمنٹ سے کہ آپ خاص طور پہ جس مسجد سے اعلان ہوا جہاں سے بلایا گیا کہ آؤ اور آ کے اکٹھے ہو اور یہ واقعہ ہوا ہے اور یہاں پہ تم لوگ اکٹھے ہو کہ اس شخص کو جو ہے وہ کفیر کردار تک پہنچاؤ آپ کو اس مسجد کی جو انتظامیہ ہے اس کو ضرور آپ کو کویشچن کرنا ہے اور ان کو رسپانسبل ٹھہرانا ہے اس واقعے کے لیے ان سے اس وقت آپ ملک میں انسانی حقوق کی صورتحال کیسی دیکھتی ہیں جب کچھ کارکنان کی پکڑ دکڑ کو وکٹمائزیشن کو کورٹس کی جو صورتحال ہے ہائی کورٹ کے ججز کی دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ کے کیسے دیکھ رہے ہیں صورتحال کو کہاں جا کے رکے گی یہ؟ نہیں اب تو ایک خاص سیاسی جماعت کو ریلیف مل رہی ہے مگر دیکھیے جو سب سے بڑا لمحہ فکریہ ہے وہ یہ ہے کہ آج پاکستان کے اندر سویلینز کو ملٹری کورٹس میں ٹرائی کیا جا رہا ہے 100 سے اوپر ایسے لوگ ہیں سویلینز ہیں جن کو ملٹری کورٹس میں ٹرائی کیا جا رہا ہے یہ کینگرو کورٹس ہیں یہ ادھر جج ہے وہ کون ہے کیا قانونی تقاضے پورے کیے جا رہے ہیں کہ نہیں کیے جا رہے ہماری انفارمیشن کے مطابق قانونی تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے یہ ٹرائلز کہاں جو ہے ان کو ہولڈ کیا جا رہا ہے آپ ہمیں بتائیں کہ یہ کس جگہ پہ آپ ان کو ہولڈ کر رہے ہیں کون ان کے اوپر جو ہے وہ فیصلے سنا رہا ہے کیا وہ جج ہے یا کہ وہ ایک فوجی افسر ہے جس کو قانون کا کچھ پتہ نہیں کیا جو وہ لوگ ہیں سویلینز ہیں ان کو رائٹ ٹو ڈیفینس ہے کیا ان کا جو وکیل ہے ان کو مل رہا ہے کیا ان کو اپنے فیملی سے ملنے کی اجازت دی جا رہی ہے نہیں دی جا رہی یہ بالکل غیر قانونی ہے یہ وائلیشن ہے پاکستان کے آئین کی آپ نے جتنے بھی انٹرنیشنل کووننٹ سائن کیے یہ اس کی وائلیشن ہے یہ پاکستانیوں کی بنیادی انسانی حقوق کی وائلیشن ہے اور مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر آج سیاسی جماعتیں کہتی ہیں نیشنل اسمبلی میں بیٹھ کے کہ جمہوریت ہے وہ کیسے کہہ سکتی ہیں جب یہاں پہ عام پاکستانی شہری ملٹری کورٹس میں ٹرائل کیا جا رہا ہے اور آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ ان کورٹس کے اندر تقاضے بھی پورے بیسک بنیادی تقاضے بھی پورے ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے لاسٹ کوشچن، پاکستان اس بار گزشتہ سال کی نسبت 2 درجے انسانی حقوق کی حوالے سے نیچے آیا ہے جو انٹرنیشنل جو رپورٹ آئی ہے کیوں وجہ کیا ہے اس کی؟ وہ وجوہات تو آپ کے سامنے ابھی آپ نے ایک پروٹیسٹ کور کیا جہاں پہ ہجوم نے قانون کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور اس کو لینے دیا گیا وہاں پہ پولیس کے اوپر تو میں اس لیے اتنی زیادہ نہیں تنقید کروں گی چونکہ انہوں نے کوششیں تو کی ہیں مگر پھر بھی دیکھیے جب اسٹیٹ سرپرستی کرتی ہے ان عناصر کی جو ریلیجن کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں تو پھر معاملات خراب ہوتے ہیں اس سوسائٹی کے اندر اور یہی بات ہم نے دیکھی ہے کہ ایسے گروہوں کو جمہوری پارٹیز کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے الیکشنز کے اندر کیا نہیں کیا جاتا کیا ہماری اسٹیٹ اس کے پیچھے نہیں ہوتی کیا ان کو سرپرستی عوام سے حاصل ہے ایسا نہیں ہے ہم سب کو پتہ ہے ان کو سرپرستی کس سے حاصل ہے تو اس طرح کے عناصر جب آپ عوام کے اندر چھوڑیں گے تو پھر وہ ایک گھنونی شکل تو سامنے آئے گی اور اس کی زد میں کون آئے گا بیچاری عورتیں آئیں گی مائنورٹیز آئیں گی ونربل گروپس آئیں گے ٹرانسجنڈرز آئیں گے انہوں نے کسی طاقتور کے اوپر تو ہاتھ نہیں ڈالنا تو آپ یہ اپیزمنٹ کی جو پالیسی ہے اسٹیٹ کی یہ آپ ختم کریں اور آپ ریلیجن کو استعمال کرنا بند کریں کیونکہ یہاں پہ جو پاکستان کی ینگ لوگ ہیں وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں
وہ اپنی تمام جو ہے ریلیجنز کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، چاہے وہ، اور وہ یہ تفریق کرنے والی جنریشن ختم ہو رہی ہے۔ اب جو ینگ لوگ ہیں وہ تفریق اتنا نہیں کرتے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پروگریس جو ہے اس کے اندر تفریق ہو نہیں سکتی۔ سو میرا یہ خیال ہے کہ اسٹیٹ کو بھی اس کے بارے میں سوچنا ہوگا۔ تھینک یو، بہت شکریہ، بہت شکریہ جی۔ منیزہ جہانگیر صاحبہ نے بہت تفصیل سے بتایا کہ اس وقت جو ملک میں انسانی حقوق کی صورتحال ہے وہ بہت مطمئن نہیں کر سکتی سب کو، اور اس کے لیے ریاست اور ریاستی اداروں سب کو اکٹھا ہو کر مل کر اس کے لیے کوششیں کرنی ہوں گی، تاکہ مذہب کو ایک دوسرے کے خلاف جو استعمال کیا جا رہا ہے اس کی روک تھام کی جا سکے۔ سیاسی جماعتوں کے خلاف جو قدغنیں لگائی جا رہی ہیں، میڈیا کے اوپر جو پابندیاں ہیں اسے بند کیا جا سکے، تاکہ ملک میں جمہوریت مضبوط ہو سکے اور تفریق ختم ہو سکے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، السلام۔